آداب ناظرین، ایف ایس آئی ٹی نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ میں آپ کا محمد فاروق، بڑھتے ہیں آج کی تازہ خبر پر۔ محبوب نگر پولیس کے خدمات پر ایف ایس آئی ٹی نیوز کا سلام۔ تفصیلات کے مطابق ضلع ایس پی ریما راجیشوری میڈم کی نگرانی میں محبوب نگر پولیس کی جانب سے ایمرجنسی ایمبولنس رکھا گیا تھا۔ آج محبوب نگر شہر کے محلہ رامیہ بولی میں رہنے والے ساکن کو ایمرجنسی کی صورتحال میں انہوں نے پولیس کو ایمبولنس پہنچانے کے لیے فون کیا تھا، جس پر محکمہ پولیس نے فوری طور پر رامیہ بولی پہنچ کر ان کو علاج کے لیے ایمبولنس میں سرکاری دواخانہ منتقل کیا۔ اسی خدمات کے پیش نظر محبوب نگر پولیس کو ایف ایس آئی ٹی نیوز کرتا ہے سلام۔ اگر آپ ہمارا یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور اگر آپ ہمارا یہ ویڈیو فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو پیج کو لائک کرنا نہ بھولیں۔